अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सुप्रीम कोर्ट में 7 रुकनी बेंच ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस ख़त पर तफसीली बहस मुबाहिसा किया जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों ने उनके कामकाज में खुफिया इदारों की मुदाखलत के हवाले से लिखा था। अब ऐसा लगता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों का ये ख़त पाकिस्तान की सियासी और कानूनी तारीख़ का एक सुनहरी बाब बनेगा। वजह उसकी ये है कि एक तरफ इस ख़त की वजह से पाकिस्तान भर में और ख़ुद आला तरीन अदालतों के अंदर एक ज़बरदस्त बहस छिड़ गई है, क्योंकि एक तरफ अदालत उज़्मा में एक तकसीम पाई जाती है कि क्या आला अदालत माजी में इस नौइयत की मुदाखलत जो कि इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ से हो रही थी की भी ज़िम्मेदार है या नहीं। यानी जो ख़त से पहले के हालात थे, क्या आला तरीन अदालत उस हवाले से कोई मौक़िफ़ इख्तियार कर सकती है या नहीं। दूसरी तरफ खुफिया इदारों की कार्रवाइयाँ पहली दफ़ा बाकायदा ख़त की सूरत में मंजर आम पर आई हैं और उसमें जजों ने शिकायत की है। अगरचे चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ साहब ने मुख्तलिफ़ हवालों से इस ख़त की अहमियत को कम करने की कोशिश की और इसमें यह कहा कि कुछ इल्ज़ामात हैं उसमें स्पेसिफ़ाई नहीं किया गया है कि वो इल्ज़ामात किस पे लगे हैं, लेकिन उसके बावजूद एक हकीकत है कि खुफिया एजेंसियों का जो किरदार रहा है वो इस ख़त के ज़रिए सामने आया और पूरा पाकिस्तान उसको देख रहा है, क्योंकि ये तमाम कार्रवाई टेलीविज़न के ज़रिए, पाकिस्तान टेलीविज़न के ज़रिए मुल्क भर में बराह रास्त दिखाई गई और ज़ाहिर है जितने भी बाकी प्राइवेट चैनल्स हैं उन्होंने भी उसी फीड को इस्तेमाल किया और अटॉर्नी जनरल और जजों के दरमियान जो मुकालमा था उसको फॉलो किया। उसमें बड़ी चंद सिग्निफिकेंट बातें थी। एक तो ये था कि काजी फ़ायज़ साहब ने ये वाज़े किया कि चूँकि ये मामला अर्जेंट नौइयत का था और इस वक्त इस्लामाबाद में सिर्फ 7 जज मुहैयत है, लिहाजा उन तमाम 7 के 7 जजों को हमने अपने साथ यहाँ बिठा लिया है। हो सकता है 29 अप्रैल को जब इस हवाले से पेशी हो तो उसमें हम मुकम्मल तमाम जजों पे मुश्तमिल यानी लार्जर बेंच हम तश्कील दे दें। और आज का उन्होंने कहा कि ये समझें कि हमारा हुक्म ये है आज का कि हम अदालती उमूर में कोई मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब इसके अलावा बहुत सारी बातें की काजी फ़ायज़ साहब ने कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज तौहीन अदालत का इख्तियार भी इस्तेमाल कर सकते थे। उन्होंने ये ख़त हमें क्यों लिखा। साथ में उन्होंने कहा कि जब से मैं जज बना हूँ तो हमने बार बार इस बात पे ज़ोर दिया है कि तमाम इदारों को अपने हुदूद के अंदर रहकर काम करना चाहिए। ये तासुर भी गलत है। उन्होंने कहा कि अदालत उज़्मा ने अपना इख्तियार हुकूमत के हवाले कर दिया है, वो उस कमीशन के हवाले से जो हुकूमत ने कायम किया था, जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी को नामज़द किया था और उन्होंने बाद में इनकार कर दिया। तो चीफ़ जस्टिस ने यह कहा कि हमने कमीशन बनाने का इख्तियार हमारा नहीं है, वो हुकूमत कर सकती है, लिहाजा वो हमने हुकूमत के हवाले किया। और इस मौके पे जस्टिस मंसूर अली शाह ने और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने बार बार मुख्तलिफ मौक़े पे जो बात की उसका लुबाब ये था कि अगर जजों के साथ कोई ज़्यादती होती है, उन पे कोई दबाव आता है, उनके काम में मुदाखलत होती है तो हमें क्या करना चाहिए, उन जजों को क्या करना चाहिए। और मौजूदा ख़त बहुत एक अच्छा मौका है अदालत उज़्मा के लिए इस अमर का तयन करने के लिए कि अगर आइंदा भी ये कारोबार होता है, जजों के पे असरअंदाज होने की कोशिश की जाती है, तो उस सिलसिले में फिर सुप्रीम कोर्ट को क्या करना चाहिए, हमें इसकी पेशबंदी करनी है। और मंसूर अली शाह साहब और जमाल मंदोखेल साहब ने ये कहा कि एक बहुत तारीख़ी मौका है हमारे लिए हालात को कम से कम मुस्तकबिल में बेहतर करने के लिए। अब इस मौके पे 2 मुख्तलिफ आरा देखने को मिली। एक मौके पे जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि अब माजी में कई ऐसी मिसालें मिलती है कि इस अदालत के अहकामात को हवा में उड़ाया गया, इसके अहकामात को पामाल किया गया और कल्चर ऑफ डिवियंस
انجوائز امپیونٹی، یعنی انہوں نے یہ کہا کہ عدالت کے احکامات کی خلاف ورزی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکی، اور جو بڑے لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ عدالت عظمیٰ کے حکم احکامات کوئی معنی نہیں رکھتے ہیں۔ تو بار بار وہ اس امر کا ذکر ہوتا رہا۔ دوسرے ججوں نے بھی کہا کہ جو کلچر آف ڈیوینس ہے، یعنی عدالتی احکامات کو پامال کرنے کی جو روش ہے، اس کی پیش بندی کرنی ہوگی۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا خط بقول عطر من اللہ کے ان تمام تحریفات اور پامالیوں اور خلاف ورزیوں کی ایک عکاسی کرتا ہے جو اس ملک میں 76 سال سے ہو رہا ہے، اور اس ملک میں سب کو معلوم ہے سیاسی انجینئرنگ ہوتی رہی ہے۔ درست ہے، انہوں نے کہا کہ سیاسی انجینئرنگ ہوتی رہی ہے۔ شاید یہ عدالت، انہوں نے سپریم کورٹ کا کہا کہ شاید یہ عدالت بھی اس میں ملوث رہی ہے، اور ججوں کا خط بتا رہا ہے کہ یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ اور عطر من اللہ نے بڑے زور دے کے کہا کہ جن لوگوں نے یہ کام کیے ہیں ان کا احتساب بھی ہونا چاہیے، جو لوگ اس کے فیسیلیٹیٹر بنے ہیں۔ یہ انہوں نے لفظ نہیں استعمال کیا، لیکن بنیادی طور پہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو اس میں ملوث رہے ہیں ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ اس موقع پہ ساتھ میں بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیا آج بھی حقوق انسانی کی خلاف ورزیاں ملک کے اندر نہیں ہو رہی ہیں۔ اٹارنی جنرل سے مخاطب ہو کے انہوں نے کہا کہ کیا ہم آنکھیں بند کر لیں ان تمام خلاف ورزیوں سے، اور سب کو معلوم ہے کہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ کہ احتساب بڑا ضروری ہے۔ اس موقع پہ ایک لحاظ سے جواب دیا ترکی بترکی قاضی فائزیسا صاحب نے، اور کہا کہ ضروری نہیں کہ میں عطر صاحب کی بات سے اتفاق کروں، اگر میرے نوٹس میں کوئی بات نہیں لائی گئی بطور چیف جسٹس تو میں اس کی ذمہ داری کیسے قبول کر لوں، میں اس کے لیے جواب دہ نہیں ہوں۔ ماضی میں اگر یہ ہوا بھی ہے تو میں اس وقت چیف جسٹس نہیں تھا، لہٰذا میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ یعنی بڑی ایک واضح تفریق دیکھنے میں آئی۔ اس کے ساتھ پھر جسٹس جمال مندوخیل اور منصور علی شاہ کا زور اس بات پہ تھا کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ آئندہ یہ کام نہ ہو، ہم اسلام آباد ہائی کورٹ، سیشن جج، ڈسٹرکٹ کورٹ ان کو کیسے امپاور کریں کہ ان کے کام میں انٹیلیجنس ایجنسیاں مداخلت نہ کریں۔ اب تیسرا پہلو جو ابھر کے سامنے آیا آج کی کارروائی کے دوران اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کے خط کے ذریعے، وہی کہ کیا سیاسی انجینئرنگ جس کی طرف جسٹس عطر من اللہ نے اشارہ کیا، ججوں پر براہ راست بالواسطہ طور پہ اثر انداز ہونے کی کوششیں، اور ایجنسیوں کا کردار عدالتی امور میں، انتظامی امور میں، کیا یہ کاروبار رک پائے گا؟ کیا سپریم کورٹ نے اگر اس حوالے سے کوئی فیصلہ کر لیا، ایسا فیصلہ جس میں براہ راست وہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کو کوئی احکامات جاری کر دیں، تو کیا اس کے ذریعے یہ جو ویڈیو کا کاروبار ہے، ججوں اور سیاستدانوں کے ویڈیوز بنتے رہے ہیں، اس کے ذریعے بلیک میل ہوتے رہے، یا پھر ان کو دھمکیاں دی گئیں؟ تازہ ترین آپ نے سنا ہی ہوگا کہ لاہور ہائی کورٹ کے 2 ججوں کو بھی مشتبہ خطوط ملے ہیں، جس طرح ہائی کورٹ کے ججوں کو مل گئے۔ ایک لحاظ سے دھمکیاں ہیں کہ آپ نے جو موقف اختیار کیا ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کے حوالے سے، معلوم نہیں کس نے خط بھیجے ہیں، لیکن اینتھریکس کیمیکل کے ساتھ بھیجے گئے یہ خطوط ظاہر ہے دھمکی سمجھے جائیں گے، یعنی ان لوگوں کے لیے دھمکی جنہوں نے ایک غیر معمولی قدم اٹھایا ہے، ایک تاریخی قدم میں کہوں گا، جس انداز میں یہ خط انہوں نے لکھ کے اور عدالت کی رائے حاصل کرنے کی کوشش کی، بلکہ انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو یہ خط لکھا تھا، اور سپریم جوڈیشل کونسل یا سپریم کورٹ نے اس کی بجائے معاملہ کمیشن کے حوالے کر دیا۔ اور اسی وجہ سے جسٹس جمال مندوخیل، عطر من اللہ اور منصور علی شاہ نے بار بار یہ کہا کہ ہمیں ایک انسٹیٹیوشنل رسپانس دینی ہوگی، ہمیں یعنی ایک ادارہ جاتی جواب دینا ہوگا اس خط کا۔ اس خط کی روشنی میں ہمیں اس امر کا تعین کرنا ہوگا کہ یہ کام ہونا چاہیے کہ نہیں، اور اگر ہو رہا ہے تو اس کے سزاوار کون ہیں، کیوں کر رہے ہیں، اور یہ کہ کیا اس کی مستقبل میں پیش بندی ہو سکے گی۔ ظاہر اس حوالے سے ابھی اور بحث مباحثہ ہونا ہے، اس کی وجہ سے وفاقی حکومت، دوسرے ادارے کافی ایک لحاظ سے ڈیفینسو پہ چلے گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 29 اپریل کو جب عدالت دوبارہ لگتی ہے، اکٹھے ہوتے ہیں تمام لوگ اس معاملے پہ، اس کا پھر نتیجہ کیا برآمد ہوتا ہے۔ کیا پاکستان میں حقوق انسانی کی خلاف ورزیاں یا عدالتی امور میں
مقتدر ادارے یا انٹیلیجنس ایجنسیوں کا کردار ختم ہوتا ہے یا نہیں، ان پہ کوئی قدغن لگتی ہے یا نہیں، کیونکہ عدالت بہرحال اس کی موجودہ اگر آپ دیکھیں کمپوزیشن اور اس وقت کی موجودہ رائے جو ہے وہ منقسم معلوم ہوتی ہے۔ یہ منقسم تقسیم شدہ رائے کیا ایک متفقہ فیصلے کی صورت میں برآمد ہوگی یا نہیں، اس کا فیصلہ ابھی دیکھیں گے 29 اپریل کے بعد۔ بہت بہت شکریہ۔